मेरा नाम जेस गॉर्डी है। वो बैठते हुए बोला। तुम मुझे नहीं जानते मिस्टर स्टीव, मगर मैं तुम्हें जानता हूँ। उसने जेब से कैमिल ब्रांड सिगरेट का पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगाया। उसके हरकत सकनात, चेहरे के तासुरात और पुरसकून अंदाज में अजीब सी खुद एतमादी थी, जिसने मेरे अंदर कुछ बेचैनी सी पैदा कर दी। कैसे आना हुआ? मैंने पूछा। मेरा ख्याल है कि मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ मालूमात हैं जो एक दिलचस्प आर्टिकल बन सकती हैं। वो अपने पीले दांत निकालकर मुस्कुराया। मैं तुम्हारा मैगजीन पढ़ता रहा हूँ। बहुत अच्छा है। इस शहर को ऐसे ही मैगजीन की ज़रूरत थी। मुझे खुशी हुई कि तुम ऐसा ख्याल करते हो। वो मालूमात क्या है? पहले मैं अपना तारुफ करा दूं तो बेहतर है। मैं ईस्ट लेक पर वाकई वेलकम सर्विस स्टोर का मैनेजर हूँ। तुम तो शायद कभी हमारे स्टोर में नहीं आए, मगर तुम्हारी बीवी हमारे ही स्टोर से खरीदारी करती है। गॉर्डी ने फिर अपने पीले दांतों की नुमाइश की। उसके दांत देखकर मुझे चूहे का ख्याल आ रहा था। ईस्ट लेक में रहने वाली हर खातून हमारे स्टोर की ग्राहक है। मेरे जहन में एक परेशान कुन एहसास बढ़ता जा रहा था कि इस नर्म गुफ्तगू के पसे पर्दा कोई खतरनाक बात छुपी हुई है। मिस्टर स्टीव, तुमने एक बेहतरीन मैगजीन निकाला है, गॉर्डी कह रहा था, जो बेईमान और बददियानत अफराद की नकाब कुशाई करता है। मैंने तमाम शुमारे बड़ी दिलचस्पी से पढ़े। अब अगले का इंतज़ार है, और मैं यहाँ तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मेरे स्टोर में छोटी छोटी चोरियाँ हो रही हैं। कहने को इसे छोटी चोरी कह लें, मगर एक साल की मुद्दत में जो चीज़ें चुराई गईं उनकी कीमत $80,000 बनती है। तुम्हारा मतलब है कि ईस्ट लेक में रहने वालों ने तुम्हारे स्टोर से $80,000 की चीज़ें चुरा ली हैं? जी हाँ, मैं नहीं जानता कि ऐसा क्यों होता है, मगर लोग चोरियां करते हैं, खाते पीते घरानों के लोग भी। ये एक ऐसी अजीब बात है जिसकी अभी तक कोई तौजीह नहीं की जा सकी है। ईस्ट लेक के किसी घर में काम करने वाला मुलाजिम हमसे $10 की खरीदारी करता है, लेकिन निगाह बचाकर सिगरेट के 2 पैकेट भी चुरा लेता है। एक मालदार खातून $100 से ज्यादा की चीजें खरीदती है, लेकिन चुपके से परफ्यूम की एक शीशी भी पार कर लेती है। मुझे ये बात दिलचस्प मालूम होने लगी। अगर ये आदमी जो कुछ कह रहा था वो सच था, तो मैं एक ऐसा जोरदार आर्टिकल लिख सकता था जो चैंडलर को बहुत पसंद आता। तुम्हारे पास इस बात का सबूत है? मैंने पूछा। बिलाशुबा। क्या सबूत है? गिरा खर्च होने के बावजूद स्टोर के डायरेक्टरों ने पूरे स्टोर में जगह जगह मूवी कैमरे लगाने का फैसला किया। ये कैमरे गुज़िश्ता 2 हफ्तों से काम करने लगे हैं। डायरेक्टरों ने पुलिस चीफ से बात की, और चीफ ने कैमरे के फोटोओं की बुनियाद पर लोगों के खिलाफ मुकदमा चलाने का वादा किया, बशर्ते के फोटोज वाज़ेह तौर पर उस फर्द को मुजरिम साबित कर रहा हो। मेरे पास इस वक्त जो फिल्म है मिस्टर स्टीव, वो इतनी साफ और मुतासिर कुन है कि मैं इसे कैप्टन शिल्स को देते हुए हिचकिचा रहा हूँ। मैंने फैसला किया कि ऐसा करने से पहले मुझे तुमसे और उन शौहरों से बात करनी चाहिए जिनकी बीवियां मेरे स्टोर में खरीदारी करती हैं। मुझे अचानक अपने जिस्म में सर्द लहरें उतरती महसूस होने लगीं। तुम्हारी बात मेरी समझ में नहीं आ रही है मिस्टर गोडी, मैंने कहा। आखिर तुम्हारा मतलब क्या है? हमें एक दूसरे का वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, गोडी ने जवाब दिया। तुम्हारा वक्त कीमती है और मेरा भी। उसने अपनी जेब से एक लिफाफा निकालकर मेज़ पर डाल दिया। इसे देखो, ये 20 फुट फिल्म के अंदर आने वाले फोटोज़ के प्रिंट हैं। मैं समझता हूँ कि फिल्म के अलावा ये सबूत भी काफ़ी है। इससे साबित हो जाएगा कि तुम्हारी बीवी क्या शरारत करती रही है। मैंने लिफाफे में से तस्वीरें निकाली। इनमें लिंडा को परफ्यूम शैनल 5 की एक शीशी चुराकर अपने हैंड बैग में रखते दिखाया गया था। मैं किसी पत्थर के आदमी की तरह बेहिस व हरकत वो फोटो देखता रह गया। तुम्हारी बीवी इस मामले में अकेली नहीं है। ईस्ट लेक की बहुत सी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन यही हरकत करती हैं। फिल्म में उनके फ़ोटो मौजूद हैं। कैप्टन शिल्स को मुकदमात कायम करने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। तुम्हारी खूबसूरत बीवी जेल भी जा सकती है। मैंने आहिस्ता से तस्वीरें वापस लिफाफे में रख दी। गॉर्डी खड़ा हो गया। तुम्हें इस बारे में सोचने या अपनी बीवी से बात करने के लिए वक्त की ज़रूरत है। हम इस अफसोसनाक मामले को तय कर सकते हैं। कैप्टन शिल्स को इस फिल्म का कैसेट देने से पहले मैं तुम्हारी बीवी से मुताल्लिक फिल्म का टुकड़ा इसमें से निकाल सकता हूँ। मैं $20,000 तजवीज़ करता हूँ। इनके बदले तुम्हें फिल्म मिल जाएगी। तुम्हारी हैसियत को देखते हुए ये रकम ज़्यादा नहीं है। तुम कल रात नकद रकम के साथ मुझसे आकर मिलो। मेरा छोटा सा मकान तुम्हारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है। इसका नंबर 189 है। बराए मेहरबानी कैश ही लाना। वो दफ्तर से बाहर चला गया। मैं जानता था कि मुझे लिंडा को कानूनी कार्रवाई से बचाना होगा, मगर कैसे? मैं सोचा करता था कि अगर कभी किसी ने मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की
تو میں سیدھا پولیس کے پاس جاؤں گا۔ وہ ایسی صورت سے نمٹنے کا درست طریقہ ہے، مگر میں شیلز کے بارے میں جو کچھ شائع کرنے والا تھا اس نے اس حل کو ناممکن بنا دیا۔ شیلز یقیناً گورڈی کے خلاف کارروائی کرے گا، مگر وہ لنڈا کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ پھر کیا میں اس آرٹیکل کی اشاعت روک دوں؟ میگزین اشاعت کے لیے پریس میں دینے میں ابھی ایک ہفتہ باقی تھا۔ میرے پاس بہت سا میٹر تھا جو میں اس مضمون کی جگہ چھاپ سکتا تھا، مگر چانڈلر نے اسے شائع کرنے کی تاکید کی تھی۔ اس نے اس مضمون پر مجھے $10,000 کا بونس دیا تھا۔ کیا اب میں اس سے کہہ سکتا تھا کہ جو شواہد ہمارے پاس ہیں وہ زیادہ ٹھوس نہیں ہیں اور آرٹیکل شائع کر کے ہم مقدمہ بازی میں پھنس جائیں گے؟ دروازے پر دستک ہوئی اور ولی ٹیفورڈ اندر آیا۔ کیا تمہارے پاس ہائی اسکول بلڈنگ کے بارے میں یہ ڈرافٹ دیکھنے کا وقت ہے؟ اس نے پوچھا۔ میں تنہائی میں کچھ سوچنا چاہتا تھا، لیکن اسے جواب دینا پڑا۔ ضرور، آؤ بیٹھو۔ وہ بیٹھ گیا۔ میں نے میز کی دراز میں رکھے ہوئے ٹیپ ریکارڈر کا سوئچ بند کیا اور لفافہ بھی اسی دراز میں رکھ کر دراز بند کر دی۔ 40 سالہ ولی میرا بہترین رپورٹر تھا۔ ہم نے ہائی اسکول کی عمارت کے بارے میں گفتگو کی جسے بلدیہ تعمیر کرا رہی تھی۔ ولی کا خیال تھا کہ لاگت کا تخمینہ بہت زیادہ ہے۔ اس نے تحقیقات کی تو معلوم ہوا کہ کم سے کم 3 ایسے ٹھیکیدار ہیں جنہوں نے بہت کم رقم کا ٹینڈر بھرا تھا۔ یہ سب ہیونڈا کی حرکت ہے، ولی نے کہا۔ وہ اپنا کمیشن وصول کر رہا ہے، ہم اس کی نقاب کشائی کر سکتے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ ویبر سے کہو کہ وہ اس بارے میں اور کیا کچھ معلوم کر سکتا ہے، میں نے جواب دیا۔ ویبر چانڈلر کی سراغ رساں ایجنسی کا ہیڈ تھا۔ اچھی بات ہے، ولی نے کہا، پھر پوچھا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے فلو میں مبتلا ہو۔ بس ذرا سر میں درد ہے، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ شیلز کے بارے میں اس آرٹیکل کے متعلق کیا خیال ہے؟ کیا اسے شائع ہونا چاہیے؟ شائع ہونا چاہیے؟ کیا بات کر رہے ہو؟ میں سوچ رہا تھا کہ وہ ہمارے لیے بڑی مصیبت کھڑی کر سکتا ہے۔ پولیس بہت بگڑے گی اور اس کی دشمنی ہمارے لیے ذاتی مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ ہم اس بارے میں کافی گفتگو کر چکے ہیں۔ ولی مسکرایا۔ اس کا خیال تمہارے ذہن میں آیا تھا، تم نے ہی تحقیقات کی اور مضمون لکھا، چنانچہ جو مصیبت پڑے گی تم پر اور مجھ پر ہی پڑے گی۔ مگر سوال یہ ہے کہ پولیس ہمارا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ بس ہمیں کچھ محتاط رہنا ہوگا۔ کیا تم خوفزدہ ہونے لگے ہو؟ کیا تمہارے ماضی میں کوئی راز ہے؟ باس نے اسے شائع کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کوئی مصیبت کھڑی ہوئی تو وہ اس سے نمٹے گا۔ پھر وہ سور کا بچہ شیلز اسی سلوک کا مستحق ہے۔ ٹھیک ہے، تم ویبر سے بات کرو کہ وہ ہیمنڈ کے بارے میں کیا کچھ معلوم کر سکتا ہے۔ ولی نے اپنے کاغذات سمیٹے اور جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ آج رات جلدی سو جانا، دراصل تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ جب وہ چلا گیا تو میں نے اپنی اور گورڈی کی باتوں کا ٹیپ سنا، پھر اسے ریکارڈر سے نکال کر اپنی جیب میں رکھ لیا۔ فوٹو کا لفافہ اپنے بریف کیس میں بند کر کے میں جین کے آفس میں آ گیا۔ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں معلوم ہوتی، اس لیے میں گھر جا رہا ہوں، میں نے جین سے کہا۔ ولی واپس آئے گا، کوئی بات ہو تو اسے بتا دینا۔ گھر پر اسپرین وغیرہ ہے؟ جین نے قدرے فکر مندی سے مجھے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں ہے، فکر مت کرو، کل تک ٹھیک ہو جاؤں گا۔ راہداری میں سے گزرتے ہوئے میں نے ولی کے آفس میں جھانکا۔ اس کی بیوی کا نام شرلے تھا، بہت اچھی اور عملی قسم کی عورت تھی۔ کیا شرلے اپنی شاپنگ ویلکم اسٹور سے کرتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ ارے وہ چوروں کا غار، ولی نے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ لوگ دوسری دکانوں کے مقابلے میں 15% زیادہ قیمت وصول کرتے ہیں۔ صرف احمق اور دولت مند لوگ ہی وہاں خریداری کرتے ہیں۔ ہمیں اس اسٹور کی بھی خبر لینی چاہیے۔ اچھا خیال ہے، میں نے جواب دیا۔ تو اب کل ملاقات ہوگی۔ میں نے اپنی کار میں بیٹھ کر انجن اسٹارٹ کیا۔ اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کل رات تک $20,000، ورنہ وہ فلم شیلز کے ہاتھوں میں پہنچ جائے گی۔ مجھے اندازہ تھا کہ پولیس لنڈا کو گرفتار کر سکتی ہے، پھر پریس اور پبلک میں جو سنسنی پھیلے گی اس کا بھی اندازہ تھا۔ چانڈلر تو مجھے فوراً گیٹ سے باہر کر دے گا۔ ہمسایوں اور دوستوں میں کیسی سرگوشیاں پھیلیں گی۔ جب سے لنڈا سے شادی کی تھی، پہلی مرتبہ مجھے اس خیال سے خوشی ہوئی کہ ہمارے بچے نہیں تھے، لیکن اس پریشانی سے بچنے کا کوئی نہ کوئی راستہ تو ہونا چاہیے تھا۔ اگر میں کوئی معقول جواز سوچ سکوں تو ممکن ہے وہ $5,000 تک دے دے، مگر باقی رقم کہاں سے آئے گی؟ مجھے لیو میر کا خیال آیا، جو رقم قرض دیا کرتا تھا۔ میں اس کے خلاف لکھنے کا ارادہ کر رہا تھا۔ میرے دوسرے رپورٹر میکس بیری نے اس کے بارے میں کچھ مواد جمع کیا تھا۔ وہ اپنے قرضوں پر 60% سود لیا کرتا تھا، اور پھر اس کے پاس ایسے غنڈے تھے جو مار پیٹ کر کے قرضوں کی وصولیابی بھی کرتے تھے۔
اگر میں اس کے بارے میں نہ لکھوں تو ہو سکتا ہے کہ مجھے مناسب سود پر قرض دے دے۔ مگر پھر مجھے چانڈلر کا خیال آیا، جس نے اس کے بارے میں آرٹیکل دیکھ کر اشاعت کی اجازت دے دی تھی۔ میں انہی سوچوں میں گم گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ مجھے لنڈا کی گھر پر موجودگی کی امید نہیں تھی، اور وہ نہیں تھی۔ گیرج کھلا پڑا تھا اور اس کی آسٹن غائب تھی۔ میں نے گیرج میں کار کھڑی کرتے ہوئے ٹائم دیکھا، 6 سے کچھ زیادہ بجے تھے۔ گیرج کے اندرونی دروازے سے میں اپنے اسٹڈی روم میں داخل ہوا۔ میں نے کیسٹ اپنے ریکارڈر میں لگا دیا، لفافہ اپنی میز کی دراز میں رکھا، پھر لنڈا کے ڈریسنگ روم میں گیا۔ چینل 5 کی شیشی تلاش کرنے میں چند منٹ سے زیادہ نہیں لگے۔ میں نے اس کی الماری میں کریم، لوشن اور پرفیوم کی بہت سی شیشیاں دیکھیں۔ کیا یہ سب یا ان میں سے بیشتر وہ چرا کر لائی تھی؟ میں ایک ڈرنک کی شدید ضرورت محسوس کر رہا تھا۔ کچن میں داخل ہوا تو وہ انتہائی گندا ہو رہا تھا۔ جھوٹے برتن، پلیٹیں، چھریاں، چمچے ادھر ادھر بکھرے پڑے تھے۔ کیسی کو صفائی کے لیے کل آنا تھا، تب تک کچن اسی طرح گندا رہنا تھا۔ میں ایک ڈرنک تیار کر کے اسٹڈی روم میں واپس آ گیا اور بیٹھ کر کوئی حل سوچنے لگا۔ مجھے اپنا حال، اپنا مستقبل، سب کچھ تباہ ہوتا نظر آیا، کیونکہ میری حسین مگر احمق بیوی اپنے لالچ پر قابو نہیں رکھ سکی تھی۔ اس نے مجھ سے کیوں نہیں کہا؟ میں اسے پرفیوم لا دیتا۔ اس نے چوری ہی کیوں کی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کا بھید کھل گیا تو ہم دونوں برباد ہو جائیں گے۔ میں نے گوڈی کے بارے میں سوچا، اور جو کچھ اس نے کہا تھا میرے کانوں میں گونجنے لگا۔ اس کے کہنے کے مطابق لنڈا اکیلی چور نہیں تھی، گویا میرے ہمسائے بھی بلیک میل کیے جا رہے ہوں گے۔ میں ان لوگوں کے بارے میں سوچنے لگا جو ہمارے آس پاس رہتے تھے، مچل، لٹمار، تھریسن، گلرائے، کریڈن۔ فہرست بہت طویل تھی۔ یہ سب مجھ سے کہیں زیادہ دولت مند تھے۔ کیا ان کی بیویاں بھی چوری کر رہی ہوں گی؟ کیا گوڈی ان کے پاس بھی گیا ہوگا؟ 20,000 کا حساب ہی رکھا جائے تو خدا جانے وہ کتنی رقم بٹور رہا ہوگا۔ مجھے ایک دم سے غصہ آ گیا اور میں نے ہرمین ویبر کو فون کیا۔ الرٹ سراغ رساں ایجنسی کا مالک تو چانڈلر تھا، مگر اسے ہرمین ویبر چلا رہا تھا۔ یہ آدمی ایک سابق پولیس لیفٹیننٹ تھا۔ اس نے پولیس سے استعفیٰ دے دیا کیونکہ اس کے خیال میں اسے مناسب طور پر ترقی نہیں مل رہی تھی، اور ایک ڈیٹیکٹیو ایجنسی کھول لی۔ وہ پولیس میں خاصا مقبول تھا، چنانچہ بہت کم مدت میں پولیس کے 5 اچھے افسر ملازمت چھوڑ کر اس کے پاس آ گئے۔ چانڈلر نے اس کی مالی اعانت کی اور پھر ایجنسی خرید لی۔ وائس آف دی پیپلز کے لیے جملہ تحقیقاتی کام ویبر ہی انجام دیتا تھا۔ بہت سخت اور چالاک آدمی تھا۔ جو حقائق وہ معلوم کرتا تھا وہ بہت ٹھوس اور مضبوط ہوتے تھے۔ میں اسٹیو بات کر رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہونے پر میں نے کہا، تمہارے لیے ایک چھوٹا سا کام ہے۔ ضرور بتاؤ، ہماری گفتگو ریکارڈ ہو رہی ہے، اس نے جواب دیا۔ یہ ویبر کا معروف طریقہ کار تھا، جب بھی کوئی کام انجام دیتا تو سب کچھ ٹیپ کر لیتا تھا۔ جیس گورڈی ویلکم سیلف سروس اسٹور کا مینیجر ہے۔ میں اس کے بارے میں سب کچھ معلوم کرنا چاہتا ہوں، سب کچھ، اس حد تک کہ وہ اپنے ناخن کب کب کاٹتا ہے۔ ہو جائے گا، کوئی مشکل نہیں، ویبر نے جواب دیا۔ میرے پاس اس کے بارے میں ایک فائل پہلے سے موجود ہے، صرف اسے اپ ٹو ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ کل دوپہر تک تمہیں مل جائے گی۔ دوپہر کے بجائے صبح 10 بجے تک بھیجنے کی کوشش کرو۔ اتنی ضرورت ہے؟ ویبر نے سیٹی بجائی۔ ہاں، وہ 10 بجے میری میز پر ہونی چاہیے، میں نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ میں نے گھڑی دیکھی، 6:20 ہوئے تھے۔ اپنی ایڈریس بک میں ارنی میہیو کا نمبر دیکھ کر اسے فون کیا۔ اس کی بیوی نے جواب دیا، وہ باتھ روم میں ہیں۔ تم لوگ کہاں رہتے ہو؟ بہت دن سے ملاقات نہیں ہوئی، اگلے جمعے کو آ جاؤ نا۔ میں لنڈا سے پوچھوں گا۔ تمہیں تو پتہ ہی ہے مارتھا، ہم شوہر تو کسی گنتی میں ہی نہیں ہوتے۔ اگر لنڈا کو کہیں جانا نہ ہوا تو ضرور آئیں گے۔ چند لمحے بعد ریسیور ارنی نے لے لیا۔ دیکھو ارنی، ایک ہنگامی ضرورت آ پڑی ہے۔ میں نے کہا، لنڈا کی ماں کا آپریشن ہونا ہے، کیا آپ $15,000 کا انتظام کر سکتے ہو؟ غالباً ارنی مارتھا کے سامنے واضح طور پر بات کرنا نہیں چاہتا تھا۔ کل صبح 9:15 بجے میرے آفس آ جاؤ، تب بات کریں گے، اس نے جواب دیا۔ اچھی بات ہے، پھر کل صبح ملاقات ہوگی، میں نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ مجھے لنڈا کی کار کی آواز سنائی دی۔ وہ کار گیرج میں کھڑی کر رہی تھی۔ پھر بیرونی دروازہ کھلا اور بند ہوا۔ اس نے مجھے آواز دینے یا کوئی بات کرنے کی زحمت نہیں کی، بلکہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد مجھے ٹوائلٹ میں پانی گرنے کی آواز آئی۔ میں بیٹھا انتظار کرتا رہا۔ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ ریسیور میرے قریب تھا، مگر میں نے نہیں اٹھایا۔ میں نے بیڈ روم سے لنڈا کو کال ریسیو کرتے سنا۔ پھر اس نے زینے پر آ کر پکارا، اسٹیو، فرینک کا فون ہے، وہ تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔
हेलो फ्रैंक, मैंने रिसीवर उठा लिया। 20 मिनट में मेरे घर पहुंचने के बारे में क्या ख्याल है? फ्रैंक लेटमार ने पूछा। मैंने सोचा कि क्या उसकी बीवी भी चोर होगी। सैली अभी अभी बहुत उम्दा किस्म का गोश्त लाई है। हमने दावत का प्रोग्राम बना लिया। जैक, सूजी, मेरल, मेबल वगैरह भी आ रहे हैं। बोलो, क्या कहते हो? नहीं, आज रात नहीं, मैंने जवाब दिया। लिंडा भी कमरे में आ गई थी। मेरे सर में दर्द है, इसलिए मैं जल्दी सोना चाहता हूँ। बहरहाल, दावत का शुक्रिया। मैंने रिसीवर रख दिया। लिंडा ने मुझे घूर कर देखा। सर में दर्द? वो बोली। क्या बातें कर रहे हो? घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। उसे दोबारा फोन करो और कह दो कि हम आ रहे हैं। एक रात भूखे रहने से हम मर नहीं जाएंगे, मैंने कहा। बैठ जाओ, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। अगर तुम जाना नहीं चाहते तो मैं चली जाऊंगी। लिंडा ने मेरे करीब आकर रिसीवर उठा लिया। मैंने बड़ी खामोशी से अपनी मेज की दराज से चैनल 5 की शीशी निकालकर उसके सामने रख दी। जब शौहर और बीवी में से कोई ये एहसास कर लेता है कि उसे अपने साथी से मोहब्बत नहीं रही है, तो उनके दरमियान एतराफ़ हकीकत का कोई न कोई लम्हा ज़रूर आता है, और मेरे लिए ये लम्हा इस वक्त आ गया था। लिंडा ने चौंक कर परफ्यूम की शीशी की तरफ देखा और उसने रिसीवर वापस रख दिया। उसकी आंखों में बेजारी का तासुर उभरा और होंठ भिज गए। जब से मेरी उससे मुलाकात हुई थी, मैंने पहली मर्तबा महसूस किया कि वो इतनी खूबसूरत नहीं है जितनी मैंने समझा था। मैं उसके बोलने का मुंतज़िर था। उसने होठों पर ज़बान फेरी, फिर मेरी तरफ देखा। तुम मेरे परफ्यूम का क्या कर रहे हो? बैठ जाओ लिंडा, तुमने मुझे बड़ी परेशानी में मुब्तला कर दिया है। आओ गौर करें कि हम उससे कैसे बच सकते हैं। मैं नहीं जानती तुम क्या बातें कर रहे हो। लुंडा अब तक खुद पर काबू पा चुकी थी। फ्रैंक को फ़ोन करो और उससे कहो कि हम आ रहे हैं। क्या जेस कोटी का नाम तुम्हारे लिए कोई मानी रखता है? नहीं। लिंडा की पेशानी पर बल पड़ गए। तुम्हें आज क्या हो गया है? देखो, अगर तुम जाना नहीं चाहते तो मैं जा रही। जेस कॉर्डी वेलकम सेल्फ सर्विस स्टोर का मैनेजर है। मैंने अपनी बात जारी रखी। वो आज दोपहर मेरे पास आया था। मैंने अपनी और उसकी गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली है। बैठ जाओ, मैं वो टेप तुम्हें सुनाना चाहता हूँ। मुझे उसे सुनने की क्या ज़रूरत है? वो बोली, मगर बैठ गई। उसने टेप रिकॉर्डर की तरफ देखा और उसकी मुट्ठियाँ भिज गईं। मैंने प्लेबैक का बटन दबाया। हम दोनों बिल्कुल खामोश गॉर्डी की आवाज़ सुनते रहे। जब उसने फ़ोटो का जिक्र किया तो मैंने लिफाफे से फ़ोटो निकालकर लिंडा के सामने डाल दिए। उसने जल्दी से इन्हें देखा और उसका चेहरा लटक गया। वो अपनी उम्र से 5 साल ज़्यादा मालूम होने लगी। और जब गॉर्डी ने कहा कि तुम्हारी खूबसूरत बीवी इस हरकत पर जेल भी जा सकती है, तो वो इस तरह उछली जैसे किसी ने उसे कोड़ा रसीद कर दिया हो। हमने पूरा टेप सुना। आखिर में गॉर्डी का $20,000 का मुतालबा भी। ये बात भी कि मेरी हैसियत को देखते हुए वो अपने मुतालबे को ज़्यादा नहीं समझता। मैंने टेप रिकॉर्डर बंद कर दिया तो लुंडा खड़ी हो गई। एक मामूली सी परफ्यूम की शीशी पर कितना तोमार खड़ा कर दिया है, उसने कहा। बेहतर होगा कि तुम उसका मुतालबा पूरा कर दो। बेशक मुझसे गलती हो गई, मगर मैं ही क्या, बहुत सी औरतें ऐसा ही करती हैं। अगर मैंने ऐसा कर दिया तो क्या गजब हो गया। जैसे को उसने कहा है, तुम्हारी पोजीशन देखते हुए ये रकम ज्यादा नहीं है। वो दरवाजे की तरफ चल दी। मुझे याद नहीं कि मुझे कभी इससे ज्यादा गुस्सा आया हो। मैं उछलकर खड़ा हुआ और लपक कर उसका बाजू पकड़ लिया और उसके मुंह पर इतनी जोर से थप्पड़ मारा कि अगर मैं उसका हाथ ना पकड़े होता तो वो जरूर गिर जाती। इसके बावजूद वो दरवाजे से टकराई और घुटनों के बल फर्श पर बैठ गई। मैंने गुस्से में उसे एक झटके से खड़ा कर दिया और धक्का देकर कुर्सी पर बिठा दिया। उसने एक हाथ अपने सुर्ख होते हुए गाल पर रखा और वो नफरत से मुझे घूर रही थी। तुम मर्दूद आदमी। जवाब में मैं कह सकता था, तुम चोर औरत। मैं तुम्हें इस हरकत पर तलाक दे दूंगी। तुमने मुझ पर हाथ उठाया। लुंडा बुरी तरह चीख रही थी। तुम दरिंदे। मेरे खुदा, मैं तुमसे शदीद नफरत करती हूँ। अब मैं आज रात बाहर नहीं जा सकती। जब लोग मेरा सूजा हुआ चेहरा देखेंगे तो क्या कहेंगे? तुमने एक औरत को मारा। मैं तुम्हें उसका खमियाजा भुगतने पर मजबूर कर दूंगी।